हेलो बच्चों, सलाम मसनून, खुश आमदीद हर लफ्ज़ उर्दू में। बच्चों, आज हम क्लास 10th की किताब दरख्शां हिस्सा दोम से भाभी जान अफसाना का मुताला करेंगे, जिसके लिखने वाले हैं सुहेल अज़ीमाबादी। सुहेल अज़ीमाबादी की कहानी भाभी जान में हम देखेंगे कि रुक़ैया भाभी के रूप में औरत के एक ऐसे किरदार के बारे में पढ़ेंगे जो महर वफ़ा और इसार कुर्बानी की एक खूबसूरत मिसाल है। कहानी जैसे जैसे आगे बढ़ती जाती है, रुक़ैया भाभी हमारे दिलों में अपना एक मुस्तहकम मकाम बनाती जाती हैं। दरअसल कहानी में उनकी पूरी शख्सियत एक शमा की तरह क़ारिन के सामने आती है। शमा जो खुद जलती और पिघलती रहती है, और एक वक्त ऐसा आता है कि उसका वजूद ख़त्म हो जाता है, लेकिन उसकी रोशनी से न जाने कितने तारीक ज़हन मुनव्वर होते रहते हैं। तो चलिए अफसाना भाभी जान पढ़ना शुरू करते हैं। जब रुक़ैया भाभी याद आती है तो मेरा सर खुद ब खुद जज्बे एहतराम से झुक जाता है, और ऐसा महसूस होता है कि जैसे उनकी ज़ात सरापा रोशनी है। उनकी याद के साथ साथ मुझे वो शमा याद आ जाती है जो कलीसिया की ऊंची कुर्बानगाह पर जलती और पिघलती रहती है, और जब पादरी इबादत ख़त्म करके कुर्बानगाह से उतर जाता है तो भी वो खामोश ज़ुबान से खुदावंद यसूह का पैगाम सुनाती रहती है, जो दूसरों का गुनाह बख्शवाने के लिए सलेब पर चढ़ाया गया, मगर वो जो अब तक ज़िंदा है और क़यामत तक ज़िंदा रहेगा और सबको निजात दिलाएगा। रुक़ैया भाभी की ज़ात मुझे ऐसी ही शमा मालूम होती है जो जलती और पिघलती रहती है, लेकिन रोशनी फैलाती और कुछ कहे बगैर भी हर वक्त एक पैगाम सुनाती रहती है, ऐसा पैगाम जो अमर है। भाभी ने सुबह सवेरे आवाज़ दी, खैर तो है शहज़ादे, घोड़े बेचकर सोए हो, चाय ठंडी हो रही है। भाभी की आवाज़ सुनकर मैं उठ बैठा। वो मुस्कुरा दी और बोली, भाई बात यह है कि ठंडी चाय मुझसे पी नहीं जाती और बच्चों को स्कूल भेजना भी है। भाभी यही तो मुसीबत है आपके साथ। सुबह हुई और उठाकर बिठा दिया। हम लोगों को भी आप तालिब इल्म समझती हैं। भाभी बोली, तो आज तुम कौन बूढ़े हो चुके हो, भाई उठो जल्दी करो। भाभी ने हाथ पकड़ा और बिस्तर से खींच लिया। मैं ज़मीन पर खड़ा हो गया। वो हंसने लगी। मैं बोला, शुक्र है मैं आपका स्टूडेंट नहीं हुआ। बातें न बनाओ, चाय ठंडी हो रही है, बच्चे बैठे हैं। लेकिन मुझे नींद आ रही है भाभी, रात भर नहीं सो सका हूँ, मैंने एहतजाज करते हुए कहा। चाय के बाद दूसरी किस्त सो लेना। किस्त का लफ्ज़ सुनकर मैं हंस पड़ा और वो बोली, शायर होकर दाद नहीं देते, क्या लफ्ज़ मैंने इस्तेमाल किया है? अगर नवाबान अवध बाकी होते तो इस एक लफ्ज़ के इस्तेमाल पर एक जागीर तो ज़रूर बख्श देते। चलो भाई तुम ज़रा जल्दी करो, इतना ही सही। और भाभी खाने के कमरे में चली गईं, और जब थोड़ी देर में मैं मेज़ पर पहुंचा तो बच्चे चाय ख़त्म कर रहे थे। नन्ही रेहाना बोली, खाने के कमरे मतलब किचन में चली गई। चचा जान, हम लोग चाय ख़त्म कर चुके हैं, अब आप हमारी जूठी चाय पीजिए। स्कूल की लॉरी ने हॉर्न बजाई और बच्चियां ताली बजाती हुई बाहर चल दी। भाभी ने चाय ढालकर मेरी तरफ बढ़ाई और बोली, अगर तुम जवान इतनी देर तक सोते रहोगे तो क्या करोगे? शेर कहूँगा, और क्या करूँगा? और कुछ नहीं। भाभी मानेखेज़ अंदाज से मुस्कुराई। मैं कुछ झीप सा गया। भाभी की मुस्कुराहट बहुत दूर तक इशारा कर रही थी। फिर वो आहिस्ता से बोली, तुम्हारे भाईजान ठीक 4 बजे उठ बैठते थे, चाय पीकर काम शुरू कर देते थे। शुरू में तो मुझे भी बड़ा जब्र होता था, लेकिन आज सुबह उठने की आदत काम आ रही है। मैंने पलटकर देखा, भाभी के सिंगार मेज़ पर नन्हे भाई की खूबसूरत सी रंगीन तस्वीर रखी हुई थी। वो मुस्कुरा रहे थे। सिंगार मेज़ मतलब ड्रेसिंग टेबल, मेकअप करने वाला जो आईना होता है। इस तस्वीर के पास भाभी और बच्चों की तस्वीरें थीं। अब सिंगार मेज़ नाम का था, उस पर बच्चों की किताबों का ढेर था, और शायद एक कंघी के अलावा मेज़ पर सिंगार की कोई दूसरी चीज़ भी न थी। रुक़ैया भाभी उदास हो गई और बोली,
اختر، نہ جانے تمہارے بھائی جان آج کس حال میں ہیں، دیکھو ان کے مقدمے کا کیا ہوتا ہے۔ 1000 میل کی دوری پر بھی ان کے میں کوئی کام بھی نہیں آ سکی۔ چند ہی دنوں میں ان کے مقدمے کا فیصلہ ہونے والا ہے۔ بھابھی جو ہمیشہ پھول کی طرح ہنسنے اور بلبل کی طرح چہکنے رہنے کی عادی تھیں، بالکل اداس اور چپ تھیں، لیکن یکایک کسی کے پاؤں کی چاپ سنائی دی، پھر آواز آئی، میں آ سکتی ہوں؟ آ جاؤ، بھابھی نے کہا، اور ایک جوان سی لڑکی کمرے میں داخل ہوئی۔ بھابھی نے دیکھتے ہی کہا، آؤ شمی، چائے پیو، میں آج شام کو تمہارے گھر جانے والی تھی۔ بن دیے تم نے سویٹر؟ وہی لے کر آئی ہوں، شمی رپلائی دیتی ہے، جواب دیتی ہے کہ وہی لے کر آئی ہوں۔ اون بچ گیا تھا تو میں نے ٹوپی اور موزے بھی بن دیے۔ بہت اچھا کیا تم نے، لو چائے پیو۔ اور چائے کی پیالی لڑکی کے سامنے بڑھا دی۔ لڑکی میری موجودگی میں کچھ شرما رہی تھی، بولی، میں چائے پی چکی ہوں، پھر بھی پی لو، شرماتی کیوں ہو، یہ ہے مشہور شاعر اختر، تمہارے بڑے بھائی ہیں۔ میں ناشتہ ختم کر چکا تھا، اٹھ کھڑا ہوا، بھابھی میں ذرا شہر سے ہوا ہوں، جاؤ مجھے بھی ذرا ہسپتال جانا ہے۔ چلو شمی تم بھی چلو، ہسپتال مطلب ہاسپٹل۔ میں نے کمرے کی کھڑکی سے بھابھی کو بنگلے کے احاطے سے باہر جاتے دیکھا۔ ان کے ہاتھ میں دودھ کی وہ بوتل تھی جو بہت دیر سے میز پر رکھی ہوئی تھی۔ یہ تو مجھے 2 دن کے بعد معلوم ہوا کہ بھابھی کے ایک پرانے ملازم کی بیٹی ہسپتال میں ہے۔ 2 مہینے پہلے اس کے شوہر کا انتقال ہو گیا تھا اور اس کے بچہ پیدا ہوا ہے، اس کا کوئی بھی دیکھنے والا نہیں۔ بھابھی خود ہی دونوں وقت دودھ کی بوتل لے کر 2 فرلانگ پیدل جاتی اور دودھ پہنچاتی ہیں، اور سویٹر اور موزے اسی بچے کے لیے بنوائے تھے، کیونکہ سردی کا موسم شروع ہو رہا تھا اور شمی ان کے کالج کی ایک غریب طالب علم تھی جو صرف ان کی مدد کے سہارے پڑھ رہی تھی۔ بھابھی سے میری صرف دوسری یا تیسری ملاقات تھی، البتہ خط و کتابت بہت زیادہ تھی، لیکن 3 دن ساتھ رہ کر معلوم ہوا کہ وہ آدمی نہیں، مشین تھی۔ صبح اٹھ کر کام شروع کر دیتی، ان کا زمانہ بھی بالکل بدل چکا تھا۔ کبھی 4-5 نوکر اور مامائیں ہوتی تھیں، مامائیں مطلب کام کرنے والی۔ اب ان کے پاس صرف ایک نوکر تھا جو بازار سے سودا لاتا تھا اور کھانا بھی پکاتا تھا۔ پھر روپیوں کی بھی بڑی تنگی تھی۔ پہلے وہ ہزاروں روپے ماہوار اپنے شوق پر خرچ کر دیا کرتی تھیں، اب 400 روپے ماہوار پر ایک کالج میں لیکچرر تھیں، اور 50 روپے ماہوار ایک لڑکی کے پڑھانے کے ملتے تھے۔ کتنے پیسے؟ 400 روپیہ ان کو کالج سے ملتا تھا، وہ لیکچر کرتی تھیں تو، اور 50 روپیہ کہاں سے ملتا تھا؟ ایک لڑکی کو ٹیوشن پڑھانے کا۔ لے دے کر یہی ان کی آمدنی تھی، اور خرچ اپنی جگہ پر، بلکہ کچھ زیادہ ہی۔ اپنے اور بچوں کا خرچ ہوتا تو کسی طرح پورا ہو جاتا، لیکن وہ بھی بڑھ گیا تھا۔ بچوں اپنی ضرورتوں کے علاوہ ایک مستقل رقم انہیں ہر مہینہ مزدوروں اور طالب علموں کی انجمنوں کو دینا پڑتی تھی۔ کانفرنسوں اور جلسوں میں شرکت کے لیے کرایہ ادا کرنا پڑتا تھا۔ کئی غریب لڑکیاں صرف ان کی مدد سے پڑھ رہی تھیں۔ بھابھی جان کی جب شادی رقیہ بھابھی سے ہوئی تھی تو ہم لوگوں کا عام خیال تھا کہ یہ شادی کامیاب نہیں ہو سکتی۔ ایک طرف بھائی جان تھے جنہیں ایسی سیاست سے شوق تھا جو بار بار انہیں جیل بھجوایا کرتی تھی، اور دوسری طرف بھابھی جان تھی جو نازوں کی پالی تھی اور ایسے ماحول میں بڑھ کر جوان ہوئی تھی جس میں اپنی ہی ذات سب کچھ ہوتی ہے۔ اور ہم لوگوں نے شادی کی خبر سنتے ہی سوچ لیا تھا کہ بھابھی جس طرح ابھی میکے میں شان سے رہا کریں گی اور بھائی جان جیل میں رہیں گے۔ بعضوں کا تو یہ خیال تھا کہ بھائی جان بھی سیاست کے چکر سے نکل کر بیرسٹری کریں گے اور اپنی عالی شان کوٹھی میں شان کی زندگی گزاریں گے، یا پھر آرام کرسی والی سیاست چلے گی اور کتابوں کی باتیں دہرائیں گے۔ لیکن سب کا خیال غلط نکلا۔ بھائی جان نے رقیہ بھابھی کو اپنے رنگ میں جلد ہی رنگ دیا اور وہ قدم بقدم ساتھ چلنے لگیں۔ اور شادی کے بعد جیسے ہی بھائی جان گرفتار ہوئے اور انہیں 2 سال کی سزا ہو گئی، بھابھی جان نے اپنے لیے راہ تلاش کر لی۔ BA وہ پہلے ہی کر چکی تھی، جلد ہی تیاری کر کے MA کر لیا اور کالج میں لیکچرر ہو گئیں، اور اکلوتی بچی کی دیکھ بھال میں لگ گئیں۔
2 साल के बाद जब फिर भाई जान जेल से आए तो अपनी सरगर्मियों में रहे और भाभी जान काम करती रहीं। फिर 2 बच्चे और हुए और वो उन्हें पालती रहीं। अब भाई जान 3 साल से नज़रबंद थे मतलब जेल में थे और उन पर मुकदमा चल रहा था। भाभी जान ने बेशुमार जिम्मेदारियों और गम का बोझ उठाए फिरती थी, लेकिन उनका चेहरा कभी मैला नहीं होता था, बल्कि ऐसा मालूम होता था कि वो अपने गम को अपने लिए मुसर्रत समझने लगी हैं और गम में भी खुशी का पहलू निकाल ही लेती हैं। वो सुबह सवेरे उठती, बच्चों को नहलाती, उनके कपड़े बदलती, खुद नहा धोकर तैयार हो जाती, बच्चों को खिला पिलाकर 7 बजे स्कूल भेज देती। फिर मिलने वालों का सिलसिला शुरू हो जाता। तरह तरह के लोग उनसे मिलने आते और तरह तरह की फरमाइशें करते। कोई उनसे मुलाजमत के लिए सिफारिश करने को कहता, कोई किसी और काम के लिए। सब आदमी उन्हें बड़े आदमी की बीवी और बहू समझते थे। कोई ये नहीं समझता था कि भाभी जान का ताल्लुक़ अब बड़े लोगों से सिर्फ छोटे लोगों की वजह से रह गया है। वो बड़े लोगों के पास सिर्फ सिफारिशें लेकर जाती हैं, वरना बड़े लोगों से अब उन्हें दूर का भी कोई वास्ता नहीं। भाभी कॉलेज जाती और वहाँ भी पढ़ाने के अलावा हर लड़के के मामलात में दिलचस्पी लिया करती। कॉलेज से आकर पाबंदी के साथ कई कई ख़त रोज़ लिखती और उन्हें डाक में डलवाती। आमतौर पर ये खतूत नए लिखने वालों के नाम होते थे जो हर रोज़ उन्हें ख़त लिखा करते थे। भाभी ने महज दिल बहलाने और वक्त काटने के लिए लिखना शुरू किया था, मगर वो बहुत अच्छा लिखने लगी थी और नए लिखने वाले उनसे मशवरे तलब करते और वो बड़ी मोहब्बत के साथ उनकी खतूत का जवाब दिया करती। उस तरह के नए लिखने वाले ने तो गलत फहमियों का शिकार होकर बहक जाएं और न उनकी दिल शिकनी हो, फिर वो शाम को एक जगह ट्यूशन पढ़ाने चली जाया करती थी। यानी सुबह जागने के बाद से सोते वक्त तक काम आदमी का है, मशीन मालूम होती थी। उनके ख़त लिखने के शौक़ से तंग आकर मैंने कहा, भाभी आपने क्या इल्लत पाल रखी है? कॉलेज में तो सर खपाती ही हैं, घर पर भी एक कॉलेज बना रखा है। भाभी बड़े बावकार अंदाज में मुस्कुराई और बोली, अख्तर, उन नए लिखने वालों को कैसे भूल सकती हूँ? ये तो हमारे मुस्तकबिल की उम्मीदें हैं। अगर मैं उन पौधों पर रोज़ छिड़काव नहीं कर सकती, उनकी खिदमत नहीं कर सकती, उनमें फूल लगें और सारा बाग महक उठे, तो कम से कम जो कुछ कर सकती हूँ वो तो करना चाहिए। हर इंसान की सोच इस तरह से नहीं होती। अगर हर लोग ऐसा सोचने लगे तो कितनी मदद हो जाए गरीबों की और पढ़ने लिखने वालों की। इस जवाब के बाद कुछ और बोलने की गुंजाइश ही नहीं थी। मैं चुप हो रहा। एक दिन शाम के वक्त वही लड़की शिमी उनके पास आई। वो बहुत उदास थी। वो कुछ कहना चाहती थी लेकिन फिर भी नहीं कह सकती थी। बार बार उसके होंठ कांप कर रह जाते थे और ऐसा मालूम होता था कि अब वो रो देगी। भाभी ने हस्बे आदत उसे बिठाया और बातें की। फिर आने की वजह पूछी तो वो कुछ भी न बोली। भाभी ने जितने इसरार के साथ पूछती, मालूम होता कि उसके होंठ इतनी शिद्दत के साथ आपस में चिपकते जाते थे। आखिर वो कुछ न बोल सकी तो भाभी ने उसे पकड़ा और सोने के कमरे में ले गई। सोने के कमरे में मतलब बेडरूम में ले गई। दरवाज़ा अंदर से बंद किया और पूछा कि क्या बात है, लेकिन शिमी कुछ बताने के बदले रोने लगी और भाभी के चुप कराने पर भी रोती गई। और बड़ी देर के बाद भाभी के डांटने पर उसने बताया कि दूसरे ही दिन उसके भाई के MA की फ़ीस दाखिल करनी है और रुपये का इंतज़ाम नहीं हो सका। किसकी फ़ीस जमा करनी थी? शिमी के भाई की। अब वो इस बात पर शर्मिंदा थी कि भाभी उसके कॉलेज का खर्च देती है, अब वो भाई के लिए फ़ीस मांगे, लेकिन दूसरा कोई और ऐसा हमदर्द भी न था जिसके सामने वो अपने दिल का बोझ हल्का करती, और वो सिर्फ अपने दिल का बोझ हल्का करने के लिए उनके पास आई थी। भाभी ने बड़ी मोहब्बत से शिमी के गाल पर एक चपत लगाई और बोली, एक चपत मतलब हल्का से, जो प्यार से हम लगाते हैं अपनों को, पगली, ऐसे में रोने की क्या बात थी? आखिर इसमें शर्माने की क्या बात है? हम लोग इसी तरह तो एक दूसरे से कहकर अपना दुख दर्द हल्का कर सकते हैं।
یہ کہہ کر انہوں نے الماری کھولی اور چھوٹی چھوٹی سونے کی 2 چوڑیاں لا کر شمی کے ہاتھ پر رکھ بولی، لے جاؤ، اسے بیچ کر تمہارے بھائی فیس ادا کر سکے گا۔ شمی شاید گر جاتی لیکن بھابھی نے اسے سنبھال لیا اور اس کی پیشانی چوم لیا اور بولی، شمی سدا ایسا ہی زمانہ نہیں رہے گا، دن بدلیں گے، جاؤ سویرے چلی جاؤ، پھر اندھیرا ہو جائے گا۔ شمی چوڑیوں کو لے کر چلی گئی۔ یہ چوڑیاں وہ تھیں جو 2 دن پہلے بھابھی ان سے ننھی ریحانہ کے لیے بڑی مشکل سے پیسے بچا کر بنوائی تھی اور جسے ریحانہ نے صرف ایک بار پہنا تھا۔ چوڑیاں دیکھ کر بھابھی جان بہت خوش تھیں، جیسے ان کے دل سے پہاڑ جیسا کوئی بوجھ اتر گیا ہو۔ میں 4 دنوں سے ان کے پاس تھا اور ایک ضروری کام کے سلسلے میں ان سے مشورے کرنے آیا تھا، لیکن ان کی مصروفتیں اور پریشانیاں دیکھ کر نہ موقع ملا اور نہ ہمت ہو سکی، اور میں نے سوچ لیا کہ بھابھی سے بغیر کوئی مشورے کیے اور مدد مانگے واپس جاؤں گا۔ حالانکہ میں اچھی طرح جانتا تھا کہ صرف وہی ایسی آدمی تھی جو اس سلسلے میں میری مدد کر سکتی تھی، لیکن میں نے فیصلہ کر لیا کہ ان سے ہرگز نہیں کہوں گا۔ آخر بھابھی نے خود ہی کہا، تم 4 دنوں سے آئے ہو لیکن کوئی بات تک نہیں کی۔ میں نے کہہ دیا، میں صرف ٹہلنے اور آپ سے ملنے آ گیا تھا۔ مطلب انہوں نے ان کی پریشانی دیکھ کر کے جھوٹ کہہ دیا۔ پھر وہ بولی، اور تمہاری شادی کا کیا ہوا؟ سنا ہے تم میں اور تمہارے گھر والوں میں شادی کے مسئلے پر سخت اختلاف ہو گیا ہے۔ جی ہاں، شادی کرنے کا مطلب ہے کہ یا تو میں اپنی امی کی پسند کے مطابق ایک احمق لڑکی سے شادی کر لوں یا پھر چپ بیٹھا رہوں۔ اور وہ جمیلہ، تم تو جمیلہ سے شادی کرنا چاہتے تھے نا؟ بھابھی بولی، اب بھی چاہتا ہوں، لیکن امی نے کہہ دیا ہے کہ جمیلہ اس گھر میں بہو بن کر داخل نہیں ہو سکتی۔ میں نے کہا، یہ تو بڑا ظلم ہے۔ ہے تو، لیکن کیا کیا جائے، بہت سے ظلم برداشت کرنے پڑتے ہیں۔ تو اپنی امی کی پسند سے شادی کر لو۔ یہ بھی نہیں کر سکتا بھابھی؟ پھر کیا سوچا؟ شادی تو جمیلہ سے ہی کروں گا اور گھر چھوڑ دوں گا، میں نے فیصلہ کن انداز میں کہا۔ تو پھر بسم اللہ، بیاہ کر لے آؤ، یہاں میرے ساتھ رہے گی، میں بھی اکیلی ہوں۔ اف! بھابھی کے یہ جملے سن کر میرا سر چکرا گیا۔ یہ عورت ہے یا عزم و ہمت کا ستون، ہر روز ایک نیا بوجھ اپنے لیے بڑھائے جاتی ہے۔ خود اپنی ضرورتیں اور ذمہ داریاں کا کیا کم ہے، مگر ہمت ہے، اور صرف ہمت کے سہارے شوہر کی دوری اور نظر بندی کا غم ہنس ہنس کر بھلائی جاتی ہیں۔ میں نے سوچ سمجھ کر جواب دیا، میں بھی یہی سوچ رہا تھا، لیکن ابھی دیر ہوگی بھابھی، جمیلہ بیمار ہے ابھی۔ جمیلہ بیمار نہیں تھی، بالکل اچھی تھی، لیکن اگر میں یہ نہیں کہتا تو وہ پھر ضد پر آ جاتی۔ حالانکہ حقیقت یہ تھی کہ میں نے فیصلہ کیا تھا کہ بھابھی سے مشورہ کرنے کے بعد ہی جمیلہ سے شادی کر لوں گا اور ان سے ان کے پاس رکھ کر کہیں تلاش روزگار میں نکلوں گا۔ بھابھی جمیلہ کی بیماری کی خبر سن کر بہت افسوس کرنے لگیں اور بولی، سچ مچ جمیلہ بڑی پیاری لڑکی ہے۔ پھر میں باہر چلا گیا اور سوچا کہ رات کی گاڑی سے چلا جاؤں گا۔ 4 بجے واپس آیا تو دیکھا کہ بھابھی جان بہت اداس بیٹھی ہیں۔ ان کے ہاتھ میں ایک تار ہے جس کو وہ ہاتھ میں لیے ہوئے بس دیکھتی جا رہی ہیں۔ ان کے چہرے کا گورا رنگ بالکل سانولا ہوا تھا۔ میں چپ چاپ ان کے پاس جا کر بیٹھ گیا اور پوچھا، تار کیسا ہے بھابھی جان؟ اختر، بھابھی جان نے تار میرے ہاتھ میں دے دیا اور میز پر سر رکھ کر پھوٹ پھوٹ کر بچوں کی طرح رونے لگی۔ میں نے تار پڑھا، بھائی جان کو 4 سال کی سزا ہو گئی تھی۔ میں نے کچھ دیر کے بعد مشکل سے کہا، بھابھی جان، جن کے شوہر سیاست کے سلسلے میں بار بار جیل جاتے تھے، انہی کی تار تھی، ان کو 4 سال کی اور سزا ہو گئی تھی۔ بھابھی جان صبر کیجیے، ابھی تو آپ کو ایسے امتحانوں کی منزل سے اور بھی گزرنا باقی ہے۔ اور بھابھی کو جیسے سکون آ گیا، وہ اٹھ بیٹھیں اور بولیں، ٹھیک کہتے ہو اختر، میں اگر پریشان ہوئی تو بچے اور پریشان ہوں گے۔ اتنا کہہ کر وہ اٹھیں، منہ ہاتھ دھونے چلی گئیں۔ جب واپس آئیں تو معلوم ہوتا تھا کہ بس ایک لہر تھی جو آئی اور گزر گئی۔ لیکن ہم لوگ جتنی دیر تک چائے پیتے رہے، بھابھی کی نظر بار بار پرانے سنگار میز پر رکھی بھائی جان کی تصویر کا طواف کرتی رہی۔
طواف کرتی رہی مطلب لگاتار وہ بھائی جان کی تصویر کو دیکھتی رہیں۔ اسی وقت انہوں نے بتایا کہ ان کے پاسپورٹ کی درخواست نامنظور ہو گئی ہے اور اسی رات بھابھی جان دہلی چلی گئیں اور میں بھی واپس ہو گیا۔ رات کے سناٹے میں ریل گزرتی جا رہی تھی اور مجھے ایسا معلوم ہوتا تھا کہ اندھیری رات میں بھابھی جان مجھے روشنی دکھا رہی تھی۔ ریل تیزی کے ساتھ گزرتی جا رہی تھی اور میرے دل میں نئے نئے ارادے، نئے حوصلے پیدا ہو رہے تھے، نئی امیدیں اور نئی امنگیں جاگ رہی تھیں۔ تو یہ پورا ہم نے کیا پڑھا؟ سہیل عظیم آبادی کا لکھا ہوا بھابھی جان افسانہ۔